الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک ارشاد اس وقت پڑھا ہے، جو رات بھی پڑھا تھا، اس کی کے مضمون پر تو بات ہوئی لیکن اس کا ترجمہ نہیں ہوا تھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتیں اور تمہارے مال نہیں دیکھتے، تمہارے دل اور تمہارے اعمال دیکھتے ہیں. دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں کسی آدمی کی قدر و قیمت جو ہوتی ہے، اللہ کی نظر میں جو کوئی آدمی اچھا بنتا ہے، بڑا بنتا ہے، تو اس بات سے نہیں کہ اس کی شکل صورت کیسی ہے یا اس کے پاس مال کتنا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی چیز نہیں ہے. دل کیسا ہے، اعمال کیسے ہیں، دل کی کیا کیفیت ہے، اعمال کی کیا کیفیت ہے. پرانا ایک واقعہ کتابوں میں لکھا ہے، پہلی صدی کے آخر کا. ایک خلیفہ گزرے ہیں، سلیمان بن عبد الملک، جنہوں نے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو متعین کیا تھا. وہ حج کے لیے آئے ہوئے تھے مکے میں، تو وہاں ظاہر ہے کہ خلیفہ یعنی حکمران، سارے عالم کا سب سے بڑا طاقتور انسان، اس زمانے میں اسلامی حکومت دنیا کی سب سے بڑی حکومت ہوتی تھی، تو اس کی ایک شان تھی. اس کے ساتھ میں شہزادے بھی تھے، لیکن ہوا یہ کہ اس نے دیکھا کہ ایک صاحب نماز پڑھ رہے ہیں، معذور سے آدمی ہیں، بیٹھ کے نماز پڑھ رہے ہیں، تو خلیفہ ان کی طرف چلا گیا اور ان کے قریب جا کے ادب سے بیٹھ گیا. اب اس کے ساتھ جو شہزادے تھے انہیں بڑا تعجب ہوا کہ یہ کون آدمی ہے جس کے سامنے ہمارا باپ، جو دنیا اسلام کا حکمراں ہے، وہ اس طرح ادب کے ساتھ بیٹھا ہے، بلکہ سامنے نہیں پیچھے بیٹھا ہے، انتظار کر رہا ہے کہ وہ نماز سے فارغ ہو تو بات کریں. خیر، وہ نماز سے فارغ ہو گئے، بات کرنے کا نمبر بھی آ گیا، کچھ مسائل وغیرہ کے بارے میں مشورہ ہوا. شکل دیکھی تو حبشی، اب حبشی کہنا تو کافی ہے شکل کے لیے، جو لوگ جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ حبشی جو لوگ ہوتے ہیں، جو کالے کہلاتے ہیں، بلیکز آج کل،
تو اب تو ہر آدمی دیکھ لیتا ہے نیٹ وغیرہ کے ذریعے، ہم نے جو لوگ بھی ادھر گئے دیکھا ہے، ہم نے بھی دیکھے ہیں بہت سارے، تو ان کی جو شکلیں ہوتی ہیں، ان کا جو رنگ ہوتا ہے، واقعتاً جس کو کالا کہنا چاہیے، ہمارے یہاں بہت سے لوگوں کا رنگ کالا ہوتا ہے، ان کو ہم کالا سمجھتے ہیں، وہ کالا رنگ ان کے مقابلے میں کچھ بھی کالا نہیں، وہ حقیقت میں ہی ان کا رنگ کالا ہوتا ہے، ہونٹ موٹے موٹے، ناک چپٹی پھیلی ہوئی سی، ایسی ہوگی ان کی بھی جن کی ہم بات کر رہے ہیں، جب وہ حبشی تھے تو کہتے ہیں کہ حبشی تھے۔ اور مزید یہ کہ ایک ہاتھ بھی بیکار تھا، ایک پاؤں بھی بیکار تھا، معذور آدمی تھے، مگر اپنے وقت کا سب سے بڑا طاقتور انسان ان کے سامنے ادب سے بیٹھا تھا، مسئلے پوچھ رہا تھا، مشورہ کر رہا تھا، تو تعجب تھا ہے کون یہ۔ تھوڑی دیر میں خلیفہ نے منادی کرنے والے کو بلایا اور اس سے کہا کہ ہماری طرف سے اعلان کر دو کہ ایام حج میں اگر کسی کو مسئلہ پوچھنا ہے، فتویٰ لینا ہے، تو ان سے لینا ہے۔ ان کا نام تھا عطا ابن ابی رباح، عالم تھے، اور بچپن میں کسی بڑھیا کے غلام تھے، سنا ہے اس نے آزاد کر دیا، انہوں نے علم حاصل کیا، تقوی اختیار کیا، اللہ نے یہ مقام عطا کیا۔ امام اعظم ابو حنیفہ کے استادوں میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ شکل کیسی ہے اور مرتبہ کیا ہے، ایسا بہت ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ صورتیں نہیں دیکھتے، دل کو دیکھتے ہیں، اور مال کا تو اللہ کیا کوئی مال کی اہمیت ہی نہیں بھائی، اب مال تو اللہ ہی نہیں دیتے ہیں نا، تو مال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کسی آدمی کو اچھا سمجھنے لگے، یہ کیسے ہو جائے گا؟ قارون سے زیادہ مال تو شاید اس زمانے میں کسی کے پاس ہونا مشکل ہے۔ قارون کی جو دولت ہے وہ تو اتنی زیادہ ہے کہ قرآن کہتا ہے، اور قرآن میں اللہ تعالیٰ کا جو بھی بیان ہے 100% صحیح ہے، اس میں اتنی سی کمی نہیں کر سکتے، اتنا سا اضافہ نہیں کر سکتے، وہ سچ ہی سچ ہے اور کچھ نہیں ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ، ہم نے قارون کو اتنے خزانے دیے تھے کہ ان خزانوں کی چابیاں، یعنی جن تجوریوں میں وہ خزانے بند تھے، ان تجوریوں کے تالوں کی چابیاں اتنی تھی کہ ایک طاقتور گروہ کو بوجھل کر دیں۔ ہم جیسے نہیں، طاقتور لوگ، اور وہ بھی ایک دو نہیں، کم سے کم 9, 10, یا 40 تک۔ عصبہ کا جو مفہوم ہے 10 سے 40 تک لوگوں نے بیان کیا، کم سے کم 10 تو ہی ہے، 10 آدمی، طاقتور آدمی چابیاں اٹھائیں اور تھک جائیں، بوجھل ہو جائیں، اٹھانا مشکل ہو جائے، اتنی چابیاں تھیں۔ تو پھر تالے کتنے تھے، اور تالوں کے اندر رکھا ہوا مال کتنا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں تھی۔ جب اللہ سے اس نے بغاوت کی تو اللہ تعالیٰ نے عذاب نازل کر دیا، اور وہ سارا دفن کر دیا، زمین کے اندر دھسا دیا۔ فخسفنا به وبداره الارض، تو اللہ تعالیٰ نہ صورتیں دیکھتے ہیں نہ مال دیکھتے ہیں۔ اور انسانوں کو عام طور سے انہی دو چیزوں پہ ناز ہوتا ہے، صورت پر۔ صورت کا مطلب خالی چہرہ ہی نہیں ہے، آدمی سمجھتا ہے کہ میں نے اتنا شاندار لباس پہنا ہے، میں جچ رہا ہوں، میں اچھا لگ رہا ہوں، اور اپنے آپ کو اچھا لگانے کے لیے محنتیں کرتا ہے آدمی، لیکن اللہ کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے۔ وہ اصل تو انجام ہے۔ ایک صاحب چلے جا رہے تھے، وہ صحت مند بھی تھے، طاقتور بھی تھے، مالدار بھی تھے، بڑے آدمی تھے دنیا کے حساب سے۔ ایک راستے پر جا رہے تھے، پتلا سا راستہ تھا، ادھر سے ایک چھوٹا سا لڑکا آ رہا تھا۔ اب بڑا کوئی آدمی، اور وہ بھی ذرا روبدار قسم کا اگر آ رہا ہو تو بچہ تو ڈرنا چاہیے، وہ بچہ نہیں ڈرا، ایسے ہی آتا رہا۔
تو ان کو ذرا سا برا لگا, انہوں نے کہا کہ تم جانتے نہیں میں کون ہوں؟ تو اس نے کہا جی جانتا ہوں. کیا جانتے ہو؟ پانی دے. کیا جانتے ہو؟ تو اس نے کہا میں یہ جانتا ہوں اولک نطفۃ قذرہ وآخرک جیفۃ مذرہ وبینہما تحمل العذرہ. مجھے پتا ہے کہ آپ کی شروعات تو ہوئی ہے گندے قطرے سے. انسان پیدا ہوتا ہے منی کے قطرے سے, اس کو کہہ رہا ہے وہ کہ آپ کا آغاز تو ہوا گندے قطرے سے اور آخر میں جو انجام ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ کا جسم سڑ جائے گا, مردار ہو جائے گا. اور یہ جو بیچ کا زمانہ ہے جس میں آپ شان دکھا رہے ہیں, پیٹ کے اندر اتنی ساری گندگی لیے پھر رہے ہیں, پاخانہ اٹھائے پھر رہے ہیں. یہی کہا اس نے, لفظوں کا ترجمہ یہ ہے وَبَيْنَهُمَا تَحْمِلُ الْعَذَرَ. آغاز اور انجام تو وہ ہے اور بیچ میں آپ سمجھتے ہیں کہ ہم صاف ستھرے ہیں. کہاں صاف ستھرے ہیں؟ اندر تو پیٹ میں غلاظت بھری ہوئی ہے. یہ آپ کی حیثیت ہے, آئینہ دکھا دیا اس نے. تو انسان اسی پہ غور کرے کہ صورت پہ اور ظاہر پہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ نہیں کہا جا رہا کہ ظاہر کو صاف ستھرا رکھنے کی ضرورت نہیں, وہ تو شریعت ہی کا حکم ہے. کپڑے صاف ہوں, حلیہ ٹھیک ہو. جیسے میں نے رات کہا تھا کہ آدمی ٹھیک ٹھاک رہے ایسا نہ ہو کہ لوگ زکاۃ دینا شروع کر دیں. لیکن آدمی یہ سمجھے کہ میں نے اپنا ظاہر ٹھیک کر لیا تو سب ٹھیک ہو گیا, یہ اس زمانے میں انسان کو بہت بڑی غلط فہمی ہے. اللہ تعالی کہ یہاں دلوں کی قدر و قیمت ہے, اور حقیقت میں انسان نام ہی دل کا ہے, انسان نام ہی اعمال کا ہے. اب اگر کسی آدمی کا ظاہر بڑا اچھا ہے, شکل بڑی اچھی ہے, لباس بہت اچھا ہے, دل کے اندر اللہ کا خوف نہیں ہے, تو اس کا دل بیکار ہے, وہ کسی کام کا نہیں ہے, اللہ کے ہاں اس کا کچھ نہیں اٹھتا. اللہ تعالیٰ دلوں پر نظر رکھتے ہیں, تو دلوں پر محنت کرنے کی ضرورت ہے, دلوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے دل زیادہ بگڑے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بدن کے اندر گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, وہ ٹھیک ہو جائے تو سب ٹھیک ہوتا ہے, وہ خراب ہو جائے تو سب خراب ہوتا ہے, اس کا نام دل ہے. تو سوچ لیں, یہی گویا مرکزی چیز ہے انسان کے بدن کے اندر, کہ جس کو دل کہتے ہیں. دل بڑی چیز ہے, ہم دل کو کریں جھک کے سلام. ایک شاعر ہیں کلیم عاجز صاحب, انہوں نے کہا ہے دل بڑی چیز ہے ہم دل کو کریں جھک کے سلام, یہ خدا کے سوا ہے ساری خدائی کا امام. دل ہی ہے سب کچھ. اور جب دلوں پر محنت ہو جاتی ہے, جن لوگوں کے دلوں پر محنت ہو جاتی ہے, تو پھر بات ہی الگ ہو جاتی ہے. پہلا مرحلہ تو پھر یہ ہوتا ہے کہ انسان کے سامنے گناہ کے موقع آتے ہیں اور وہ بچتا ہے. ایک تو ہم جیسے گناہگاروں کا قصہ ہے, ہم جیسے لوگ تو گناہ کی جگہ کی تلاش میں چلے جاتے ہیں, گناہ کرنے کا موقع ڈھونڈتے ہیں. یہ تو انتہائی خطرناک بات ہے. ایک مرحلہ ایسا ہے ہم میں سے کچھ لوگوں کا کہ ویسے تو نہیں جائیں گے, لیکن موقع مل جائے, خود ہی مل جائے موقع, تو گناہ ہو جائے گا. گناہ کا مطلب ایک ہی گناہ نہیں ہوتا, ہمیشہ یاد رکھیں, ہر گناہ گناہ ہے. جھوٹ بولنے کا موقع ملا, جھوٹ بول لیں گے. حرام کا پیسہ کمانے کا موقع ملا, وہ کما لیں گے. کسی پہ ظلم کرنے کا موقع ملا, وہ کر ڈالیں گے. یہ سب نماز چھوڑنے کا موقع ملا تو نماز چھوڑ دیں. موقع کیا مطلب؟ جہاں کہیں نماز نہ پڑھنے پر کوئی کچھ کہنے والا نہ ہو. ہم جیسے لوگوں کی نماز تو ایسے ہی ہے کہ اگر ہم نماز نہ پڑھے تو لوگ گالی دیں گے نا کہ بھائی مولویوں کی نماز نہیں پڑھتے, تو ڈر ڈر کے ہم نماز پڑھتے ہیں. یا کوئی آدمی اپنے ماں باپ کے ساتھ رہتا ہے اور ماں باپ دیندار ہیں, تو وہ یہی سوچ کے تو نماز پڑھ رہا ہے نا کہ نہیں پڑھوں گا تو ماں باپ پیچھے پڑھیں گے. نمازی تو اس کو کہا جائے گا کہ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے وہ نماز پڑھ رہا ہے.
بلکہ وہ کسی ایسے ماحول میں رہ رہا ہے جہاں نماز نہ پڑھنے کو اچھا سمجھا جائے پھر بھی وہ نماز پڑھ رہا ہے. محمد علی جوہر لندن کی پارلیمنٹ میں گول میز کانفرنس ہو رہی تھی, بڑے بڑے انگریز حاکم تھے گورنر وہاں کے, گویا بادشاہ کے نمائندے بھی ہوں گے ممکن ہے, وزیر اعظم بھی ہوں, سب ہوں. اس میٹنگ میں نماز کا وقت آ گیا, اٹھ گئے, وضو کر لیا کہیں جا کے, نماز کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی, کوئی کپڑا نہیں تھا بچھانے کے لیے, شیروانی اتاری اور بچھا کے نماز پڑھ لی وہیں. اس کو کہتے ہیں نمازی. تو ہمارا حال تو یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی غلطی کرنے کا موقع مل جائے, گناہ کرنے کا موقع مل جائے تو ہم چوکتے نہیں, یہ بھی خراب حال ہے. اس کے بعد جب آدمی محنت کرتا ہے دل کے اوپر تو یہ مرحلہ آتا ہے کہ انسان کو گناہ کا موقع ملے اور وہ پھر گناہ سے بچ جائے. یہ سبحان اللہ, اللہ تعالی ہم سب کو یہ موقع عطا فرما دے, یہ مرحلہ دے دے, ایسی طاقت دے دے. کیا ہوتا ہے, انسان آج کل جیسے کمپنیوں میں, فیکٹریوں میں, اداروں میں, مدرسوں میں, اسکولوں میں, سب جگہ سی سی ٹی وی کیمرے لگ رہے ہیں, کاہے کے لیے؟ تاکہ لوگ ٹھیک کام کریں. پرنسپل کے آفس میں, محتمم کے آفس میں وہ اسکرین رکھی ہوئی ہے اور سب جگہ کیمرے لگے ہوئے ہیں, دیکھ رہے ہیں. تو انسان کا مزاج ہے کہ کوئی نگرانی کرنے والا ہو تو آدمی ٹھیک کام کرتا ہے. اللہ تعالیٰ انسان کے مستقل نگران ہے, بندہ بھولا رہتا ہے تو گناہ کرتا ہے. یہ جو بات ہے کہ گناہ کا موقع ملے اور بچ جائے, یہ اس وقت ہوتا ہے جب دل پر محنت ہوتے ہوتے یہ کیفیت ہو جائے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی یاد دل کے اندر رہنے لگے. جب دل میں اللہ کی یاد پکی ہو جاتی ہے تو آدمی گناہ کے قریب بھی بعض وقت پہنچے گا اور واپس ہو جائے گا, یہ اس کو نعمت ملتی ہے. اور اسی کا نام تقویٰ ہے. تقوی کا اس سے بھی اعلیٰ درجہ تو یہ ہوگا کہ گناہ کی جگہ کے اور گناہ کے کام کے قریب بھی نہ پہنچے. لیکن اگر یہی حاصل ہو جائے کہ گناہ کا موقع ملا اور گناہ نہیں کیا, ایک آدمی کو موقع ہے کہ وہ جھوٹ بول کے کچھ فائدہ اٹھا سکتا ہے, لیکن اس کو یاد آ گیا میرا اللہ دیکھ رہا ہے, میرا اللہ سن رہا ہے, اگر میں جھوٹ بول کے کماؤں گا اللہ ناراض ہو جائے گا, چھوڑ دیا اس نے, فائدہ نہیں اٹھایا. ایک آدمی کو حرام کمانے کا موقع ہے, کما سکتا ہے وہ, لیکن اس کو یاد آیا کہ میرا اللہ دیکھ رہا ہے, ناراض ہو جائے گا اللہ, چھوڑ دیا. ایک آدمی کو بدکاری کرنے کا موقع مل رہا ہے. ہمارے ساتھ تو اللہ میاں کا یہ کرم ہے کہ ہم لوگوں کو اکثر گناہوں کا موقع ہی نہیں ملتا. کیا خیال ہے, اکثر گناہوں کا ہمیں موقع ہی نہیں ملتا. ہمارے ساتھ تو یہ اللہ کی بڑی بڑی مہربانی ہے. لیکن ایک مجلس میں ہماری اسی طرح کی ماہانہ مجلس میں ایک آدمی آیا, یونیورسٹی کا طالب علم, اور اس نے مجھ سے تنہائی میں بتایا کہ میں اپنی یونیورسٹی سے اس حال میں نکلا ہوں کہ میرے پاس ایک لڑکی کے میسج آ رہے تھے اور گندی تصویریں بھی اپنی وہ بھیج رہی تھی. یہ کہہ رہی تھی کہ تم کہاں جا رہے ہو, آج رات میرے ساتھ گزارو. دعوت مل رہی باقاعدہ گناہ کی, سمجھ رہے ہیں آپ؟ اور اس نے کہا کہ میں اس کو منع کر کے اور گویا اس کے میسج کو نظر انداز کر کے مجلس میں آیا ہوں. یہ آسان بات نہیں ہے, خصوصاً جوان آدمی کے لیے. دعوت گناہ ملے, یہی تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا تھا جو ایک نمونہ بن گیا. سلیمان ابن عامر رحمۃ اللہ علیہ ایک تابعی ہیں, ان کے ساتھ ایسے قصہ ہوا, چھوٹا سا. چھوٹا سا کیا, بڑا ہی سا ہے. وہ بھی سفر میں تھے, ایک جگہ قیام کیا کسی بستی کے قریب,
ساتھ میں ایک آدمی تھا وہ کھانا لینے کے لیے چلا گیا گاؤں میں, حضرت اکیلے رہ گئے خیمے کے اندر. اکیلے بیٹھے تھے, تھوڑی دیر گزری تھی کہ اچانک ایک عورت آئی, اس نے کچھ اشارہ کیا تو حضرت نے سمجھا کہ شاید اسے روٹی ووٹی چاہیے, تو کچھ کھانے کا سامان تھا وہ اس کو دینا چاہا. تو اس نے کہا کہ نہیں مجھے کھانا نہیں چاہیے. کیا چاہیے پھر؟ وہ چیز چاہیے جو مرد سے عورت چاہتی ہے. کھلے طور پر اس نے گناہ کی دعوت دی. تو یہ ایک دم رونے لگے, ان کے دل میں اللہ کا خوف آیا اور رونا آیا یہ سوچ کر کہ شیطان اب بھی مجھ سے گناہ کرانے کی کوشش کرتا ہے. رونے لگے, بہت روئے. جب اس نے ان کو روتے دیکھا تو کچھ دیر وہ کھڑی رہی, اس کے بعد وہ بھی بھاگ گئی. اب وہ ساتھی جو کھانا لینے کے لیے گاؤں میں گیا تھا وہ واپس آیا تو دیکھا کہ رو رہے ہیں بیٹھے ہوئے. پوچھا کیا بات ہے, تو انہوں نے واقعہ سنایا کہ یہ واقعہ ہوا. وقت گزرا, رات کو سوئے تو خواب میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی. یہ جلدی سے بڑھے, ملاقات کی اور کہنے لگے ان سے کہ حضرت آپ کا واقعہ بڑا عجیب ہے کہ آپ کو زلیخا نے گناہ کی دعوت دی اور آپ اس سے بچ گئے. تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فلاں گاؤں والی عورت کا واقعہ اس سے بھی عجیب ہے. تم ایک امتی تھے, تم بچ گئے, میں تو اللہ کا پیغمبر تھا لیکن تم امتی ہو کر بچ گئے. تو یہ جو درجہ ہے یہ حاصل کرنے کی کوشش کم سے کم ہم لوگوں کو کرنی ہے. اس کے لیے محنت چاہیے, دل پر محنت. اور آپ یقین کریں جب یہ محنت ہو جاتی ہے, کیا محنت کرنی ہے, ذکر کرنا ہے اور کیا کرنا ہے, اللہ کا ذکر کرنا ہے, اتنا کرنا ہے کہ دل کے اندر اللہ کی یاد بیٹھ جائے. کسی وقت اللہ کی یاد دل سے نہ نکلے بس ہو جائے گا, گناہ کا موقع آئے گا, دل میں اللہ کی یاد ہوگی, دل کہے گا اللہ دیکھ رہا ہے, بات ختم. رات میں نے ایک دعا پر بات کرنی شروع کی تھی, وہ نعمتوں کے بیان پہ چل کے کہیں اور چلی گئی, بیچ میں رہ گئی تھی بات. اس میں یہ مضمون ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے دعا مانگی, اے وہ ذات, یا من قل عند نعمتہ شکری فلم یحرمنی, اے وہ ذات کہ جس کی نعمتوں پر میں نے شکر کم کیا مگر اس نے مجھے نعمتوں سے محروم نہیں کیا. پہلی چیز تو یہی ہے, رات نعمت پر ہم بات کر رہے تھے. آپ سوچیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے یہ شرط لگا دی ہوتی کہ ایک نعمت کی قدر کرو گے تو اگلی نعمت ملے گی, تو ہمارے حصے میں اگلی نعمت تو کبھی بھی نہیں آ سکتی تھی, اس لیے کہ ایک نعمت کی ہم سے قدر نہیں ہوتی. لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ معاملہ نہیں ہے. کھانا کھایا گناہ کیا پھر کھانا کھلا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ, کپڑا پہنا گناہ کیا پھر کپڑا پہنا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ, عجیب شان ہے اللہ کی رحمت. آگے فرمایا, وَيَامَنْ قَلَّ عِنْدَ بَلِيَّتِهِ صَبْرِي فَلَمْ يَخْزُنْ لِي, اور اے وہ ذات جس کی آزمائشوں پر میں نے صبر کم کیا مگر مجھے اس نے رسوا نہیں کیا, نامراد نہیں کیا. یہ بھی ہمارا معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی پریشانی تقدیری طور پر آ جائے تو ہم فضیتہ کر دیتے ہیں, ہم ڈھنڈورا پیٹ دیتے ہیں, ہم سب سے شکایتیں کرتے پھرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے موقع پر, بعض بزرگوں نے کہا ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرا بندہ میرے بندوں سے میری شکایت کر رہا ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ شکایت کرنے لگے, اللہ کا شکایت کرنا کیا ہوگا, بس اتنا ہی ہو جائے گا کہ ہمارا جو اندر ہے اسے باہر کر دیں, لمحہ ظاہر کر دیں, پتہ چل جائے گا, خیریت معلوم ہو جائے گی. سوچیں ہم میں سے کوئی تیار ہے اپنے اندر کو ظاہر کروانے کے لیے؟ 100 دفعہ بھی تیار نہیں, 1000 دفعہ بھی تیار نہیں. کچھ بھی ہو جائے ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں, ہمارا باطن ہمارا اندر ایسا ہے. ایک بزرگ نے کہا تھا, غالباً ذوالنون مصری کا قول ہے تقوی کے بارے میں, انہوں نے کہا تقوی یہ ہے, ذرا غور سے یاد رکھیے گا, تقوی یہ ہے کہ آدمی کے دل کی تمناؤں کو
پلیٹ میں کھلی پلیٹ میں رکھ کے بازار میں گھمایا جائے تو اس کو شرمندگی نہ ہو. سوچیں ذرا, ہم لوگوں کے دلوں میں تو گناہوں کی تمنائیں بھری پڑی ہیں نا, ہماری تمناؤں کا اگر پتہ چل جائے لوگوں کو تو ہم تو بڑے بدنام ہو جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے بندوں کے ساتھ عجیب معاملہ کیا ہے, ذرا سی آزمائش آتی ہے بندے رونے لگتے ہیں اور صاف فضیتا کرنے لگتے ہیں, سب کے سامنے پروپیگنڈا کرنے لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے گناہوں کو نہیں پھیلاتے. وَيَا مَرْعَانِ عَلَى الْخَطَايَا فَلَمْ يَفْضَحْنِي, اور یہی اگلا مضمون ہے, اے وہ ذات جس نے مجھے گناہوں کی حالت میں پایا, گناہ کرتے دیکھا اور پھر مجھے رسوا نہیں کیا. یہ تو عجیب بات ہے, حضور نے ایسی بات کہہ دی کہ آدمی کا دل چل جائے. جتنا سوچے گا سمجھ میں آئے گی بات. اگر اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ رکھا ہوتا, ایمانداری سے سوچیں کہ بھائی دیکھو اگر گناہ کیا یا تو فوراً توبہ کرو ورنہ ہم لوگوں کو بتا دیں گے. اچھا ایک گناہ پہ نہ رکھتے اللہ میاں, یہ کہتے کہ صاحب 10 گناہوں کے اوپر یہ ہوگا کہ اگر توبہ نہیں کی تو ہم ظاہر کر دیں گے. 10 کو بھی چھوڑیے, 100 کی بات ہو جاتی, 1000 کی بات بھی ہو جاتی, تو کیا ہم بچ سکتے تھے؟ ہمارے گناہوں کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے. مگر اللہ تعالیٰ بندوں پر بہت مہربان ہے. اللہ تعالیٰ نے بندوں کے راز صرف اپنے پاس رکھے ہیں, پردہ ڈالا ہے ایسا موٹا پردہ کہ ادھر چھن کر کچھ بھی نہیں جاتا, پتہ بھی نہیں چلتا, احساس بھی نہیں ہوتا, تصور بھی نہیں ہوتا. اور خاص طور سے جو بندے توبہ کرتے رہتے ہیں ان کے ساتھ تو اللہ کا معاملہ بہت عجیب ہوتا ہے. گناہ بھی چل رہے ہیں, توبہ بھی چل رہی ہے. جیسے رات سے سنایا تھا, دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کے ساتھ عجیب معاملہ فرماتے ہیں, ایسے ہی کر لیتے ہیں جیسے تقوی والوں کے ساتھ ہوتا ہے. تو ہم لوگ بس طے کر لیں, کوشش کریں تقوی پیدا کرنے کی, ہر گناہ سے بچنے کی, اور اس کے بعد یہ طے کر لیں کہ اپنی طاقت لگا دیں گے گناہ سے بچنے میں, اور اگر پھر بھی گناہ ہو جائے گا تو پھر توبہ کرنے میں دیر نہیں لگائیں گے. بس یہ پکی بات ہے, یہ خلاصہ ہے. تقوی کا خلاصہ بھی یہی ہے. اللہ تعالیٰ نے متقی ہونے کے لیے یہ شرط بالکل نہیں لگائی کہ آدمی سے کبھی گناہ نہ ہو. متقی ہونے کے لیے صرف یہ شرط ہے کہ اگر گناہ ہو جائے تو توبہ کر لے, اللہ سے معافی مانگ لے. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. بس یہ معاملہ ہے اللہ تعالیٰ کا. جو لوگ کوئی گناہ کر بیٹھے اور اللہ کو یاد کر لیں اور اللہ سے اپنے گناہ کی معافی مانگ لیں, وہ متقی ہیں اللہ تعالیٰ کے یہاں. بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں, کہتے ہیں کہ بڑا گناہگار تھا, کھلم کھلا گناہ کرتا تھا, باز نہیں آتا تھا گناہوں سے. اس کو نصیحت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہلوا دیا کہ اس کو یہ کہہ دو اس بندے کو کہ اب اس کو ہم معاف نہیں کریں گے, اب اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. اب جب اس کو یہ کہلوا دیا گیا تو اس کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو گیا اور وہ وہاں سے نکل گیا, بستی سے نکل کے جنگل میں چلا گیا. اس شریعت میں اس کی اجازت تھی کہ آدمی جنگل میں جا کر عبادتیں کر لیں, ہماری شریعت میں اجازت نہیں ہے دنیا کو چھوڑ کے جانے کی. وہاں اجازت تھی تو وہ جنگل میں جا کے عبادت کرنے لگا اور اس نے اللہ سے توبہ کی. لوگ اس کی طرف سے لوگوں کا دھیان بھی ہٹ گیا, کچھ وقت گزر گیا اور خیال بھی نہیں رہا کہ وہ آدمی کہاں ہے. کچھ عرصے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ جنگل میں ہمارے ایک دوست کا انتقال ہو گیا ہے, آپ لوگوں کو لے کر جائیں اور اس کی نماز جنازہ ادا کریں. موسیٰ علیہ السلام نے لوگوں کو اعلان کیا اور لے کے چلے. اب جا کے تلاش کیا جنگل میں,
تو وہی آدمی مرا پڑا ہے, اسی کی موت آ چکی ہے, اس کی لاش پڑی ہے. اب صاحب بڑا تعجب, نماز جنازہ پڑھ کے دفن تو کر دیا, لیکن ظاہر ہے کہ سب کے ذہنوں میں سوال تھا کہ یہ تو وہ آدمی تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ کہلوایا تھا کہ تمہاری توبہ قبول نہیں ہوگی اب, اور اب یہ کہلوایا ہے کہ ہمارا دوست انتقال کر گیا, اس کی نماز جنازہ پڑھو. تو بتایا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہ ہم نے ٹھیک ہے پہلے یہی کہلوایا تھا کہ اب تمہاری توبہ قبول نہیں ہوگی, جب ہم نے یہ کہلوا دیا تو اس کے دل پر چوٹ لگی اور اس کے دل میں عاجزی پیدا ہو گئی. جنگل میں آ کر اس نے یہ کہا کہ اے اللہ, جب آپ نے یہ طے کر دیا کہ اب میری مغفرت نہیں ہوگی, میری توبہ قبول نہیں ہوگی, تو اے اللہ اب ایسا کیجئے کہ میری قوم کے جتنے لوگ ہیں ان سب کو معاف کر دیجئے, ان سب کی توبہ قبول کر لیجئے, اور ان کے بدلے میں مجھے ہی سزا دے دیجئے. اس عاجزی کے ساتھ جب اس نے توبہ کی تو اللہ تعالیٰ کو اس کی عاجزی پسند آ گئی اور اللہ نے اس کی توبہ قبول فرما لی اور اپنا مقرب بندہ بنا لیا. تو اللہ تعالیٰ ہر وقت توبہ قبول کرنے کے لیے تیار ہے. یقین کریں, توبہ قبول ہونے میں کبھی شک نہیں کرنا ہے, پکی بات ہے. البتہ یہ ضروری ہے کہ توبہ ہو, وہ والی توبہ نہیں کہ زبان سے کہہ رہے ہیں اور دل میں نیچے کہیں یہ ہے کہ فلاں کام تو موقع مل جائے تو دیکھا جائے گا کر لیں گے, یہ توبہ نہیں ہے, تو دھوکا ہے. توبہ یہ ہے کہ اندر سے ندامت ہو, شرم آئے اندر سے, بالکل یہ سوچ لیں کہ آپ کوئی غلط حرکت کر رہے ہیں اور آپ کے باپ نے دیکھ لیا, کیسی شرم آئے گی, یا ماں نے دیکھ لیا, کتنی شرم آئے گی. اللہ تعالیٰ ماں اور باپ سے بڑھ کر ہے اور وہ یقیناً دیکھتا ہے. تو آدمی یہ سوچے کہ میں اگر گناہ کروں گا میرا اللہ مجھے دیکھے گا, کتنی شرم کی بات ہوگی. اس ندامت کے ساتھ اور یہ ارادہ کر کے کہ اب آئندہ میں گناہ نہیں کروں گا, بالکل پکا ارادہ ہے یہ کر کے اللہ سے معافی مانگے تو 100% توبہ قبول ہوگی. خدا نخواستہ پھر گناہ ہو جائے, توبہ پر کوئی پابندی نہیں, توبہ کی کوئی تعداد مقرر نہیں, روزانہ ایک دفعہ ہو یا 10 دفعہ ہو یا 100 دفعہ ہو, اللہ کی طرف سے سب درست ہے, اللہ کے ہاں سب دروازے کھلے ہوئے ہیں. لیکن ایک بات بھی یاد رکھیں, ڈر لگتا ہے بتا کہتے ہوئے پڑھتے ہوئے. علماء نے یہ کہا ہے کہ سچی توبہ تو قبول ہو ہی جاتی ہے, اور قبول ہونے کا مطلب ہے کہ گناہ چھوٹ جاتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ سچی توبہ جو دل سے ہو وہ ضرور قبول ہوتی ہے, اور توبہ کے قبول ہونے کی علامت یہ ہے کہ آدمی کی طبیعت سے وہ گناہ نکل جاتا ہے. اس کو پڑھ کے بڑا ڈر لگتا ہے, اس لیے کہ ہمیں تو یہ بات حاصل نہیں ہے, ہمارے گناہوں کا سلسلہ جاری ہے, توبہ بھی ہو رہی, گناہ بھی چل رہے ہیں, توبہ بھی ہو رہی اپنے اللہ سے. بہرحال ہم تو یہی مانگیں گے کہ اللہ ہم کمزور ہیں, ہمارے گناہ چھوڑنا, ہمارا گناہ چھوڑنا یہ ہمارے بس کا کام نہیں ہے, اللہ آپ مدد کر دیجئے, ہمیں اپنے اچھے بندوں میں شامل کر لیجئے, ہمیں سچی توبہ نصیب فرما دیجئے. بس یہی لے کر جائیں, خلاصہ یہی ہے کہ توبہ کرنی ہے, آج بھی کرنی ہے اور ہر دن کرنی ہے, جب کوئی گناہ ہو جائے فوراً کرنی ہے. بس یہ آپ پکا ارادہ کر کے یہاں سے چلے جائیں, بلکہ وعدہ کر کے چلے جائیں کہ توبہ کو نہیں چھوڑیں گے, گناہ کو چھوڑیں گے, گناہ ہو جائے گا تو توبہ کو نہیں چھوڑیں گے. عام طور سے اس میں کوتاہی ہوتی ہے, ہماری جو بیماری ہے یہ بھی ہے کہ ہم گناہ کرتے ہیں, اس سے بڑی بیماری یہ ہے کہ گناہ کرنے کے بعد کوئی فکر نہیں ہوتی, توبہ کی فکر نہیں ہوتی, یہ اصل بیماری ہے. ہم سب اپنے اللہ کے سامنے یہ عہد کر لیں, انشاءاللہ ہمیں امید ہے اللہ کی ذات سے اللہ تعالی ہماری زندگی کو بدل دیں گے, اللہ تعالی کرم فرمائیں گے. اتنے لوگ جمع ہوئے ہیں, مختلف علاقوں سے جمع ہوئے ہیں, صرف ایک کام کے لیے آئے ہیں, توبہ کرنے کے لیے, اپنی اصلاح کی فکر کے لیے, تو کیا اللہ تعالیٰ کرم نہیں فرمائیں گے؟ اللہ بہت کریم ہے, اللہ سے مانگ لیا جائے, اللہ سے دعا کر لی جائے اپنے لیے اور سب کے لیے.